عرض ہے جناب والا، اللہ تعالی ہر کینو خوشیاں نصیب کرے. اس تو پہلے میری زندگی دا کافی حصہ توالت گزرے، خصوصاً اس علاقے سے. میرے پرانے مہربان چوں سنن والے چوں کافی لوگ موجود ہیں، غالباً 8-9 سال تو بعد میں تھے گروٹ شہر سے حاضر ہوئے. میرے قابل احترام ملک محمد امیر صاحب کے حکم دی تعمیل کرتے ہیں، میرے عزیز ملک تنویر صاحب، کوئی نیا تعارف نہیں، چونکہ ایک عرصہ گزارے ہے تو ساتھ میں رلے. اور یہ تو جذبہ شوق ہے جس دی وجہ تو اجے تک اساں زندہ ہیں. اج کل چونکہ نت نیا دور ہے، اساں کچھ پرانے خیال دے بندے ہیں، ہو سکدا ہے کچھ اج کل دے بندیاں دے مطابق کوئی طلب تے ہو جاوے تو پھر مہربانی کرے ہے معاف کر دے. میں اور میرا بیٹا عمران طالب جناب دے حاضراں،
خودی نہ چھین سکا حسین سے کوئی سنجیدگی نہ چھین سکا یزید مر ہی گیا اور حسین زندہ ہے کہ زندہ دل سے کوئی زندگی نہ چھین سکا رانا جہان خان دھور بڑی مہربانی علی کے نام سے علی کے نام سے تقدیر بدل جاتی بد شکل ہو انسان تو تصویر بدل جاتی مشکل کر پڑے کوئی او ناد علی یاد لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی تحریر بدل جاتی رب دی رضا علی ہے مشکل کشا علی رضا علی ہے مشکل کشا علی ہے کہیں آمدی اے گل نہیں کہیں آمدی اے گل نہیں فرمایا خود نبی یہ رب دی رضا علی ہے مشکل کشا علی سیدان در تو اج تائیں بلیا نہ کوئی خالی سرکار دی سخا دا درجہ گلی گلی سرکار دی سخا دا درجہ گلی گلی کہیں آمدی اے گل نہیں کہیں آمدی اے گل نہیں فرمایا خود نبی یہ رب دی رضا
جب رام علی منہ سے نکل جاتا تو گرتا ہوا انسان سنبھل جاتا خانہ گھات کی فریادا ہمراز مصطفیٰ دا خانہ گھات کی فریادا ہمراز مصطفیٰ دا سر پر دیوانگے بھی محبوب ہے خدا دا حاجت روا جہاں دا اللہ دا ولی حاجت روا جہاں دا اللہ دا ولی کہیں آمدی اے گل نہیں کہیں آمدی اے گل نہیں فرمایا خود نبی یہ رب دی رضا علی ہے مشکل کشا علی رب دی رضا علی ہے مشکل کشا علی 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 علی